الله الحبيبي الحبيبي ولع ولع. السلام عليكم حبيبي. ہم تو یہاں انڈیا میں اپنا بیگم کی تلاش میں آئی ہوتی. ماشاءاللہ ہم امید کرتے تم ہمارے تیل کے کنویں کا خیال ٹھیک سے رکھتی. اور ہمارا بلبل کیسا ہوتی؟ خبیث کا بچہ بلبل ہمارا شیر نہیں. یا حرام حبیبی انڈیا کا حالت بہت برا ہوتی. یہ مودی سارا نوٹ بند کرا دیتی نا. پر ہم بھی شیخ الحرام تمیم اللہ ہم اپنا سارا پیسہ کا گول خرید لیتی. ہاں ابھی بھی ہم تم سے بعد میں بات کرتی. ٹھیک. اے غریب ادھر آ. تم بہت غریب دکھتی ہم کو. گھر بار کیوں نہیں لیتی؟ چل سونے کا سکہ رکھتی اس سے تھوڑا گھر بار خرید لیتی اپنا. لے اور لے جا. کا لے گی ہمارا. الحبیبی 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 ولع ولع. اللہ الحبیبی الحبیبی ولع ولع. السلام علیکم حبیبی. ہم تو یہاں انڈیا میں اپنا بیگم کی تلاش میں آئی ہوتی. ماشاءاللہ ہم امید کرتے تم ہمارے تیل کے کنویں کا خیال ٹھیک سے رکھتی. اور ہمارا بلبل کیسا ہوتی؟ خبیث کا بچہ بلبل ہمارا شیر نہیں. یا حرام حبیبی انڈیا کا حالت بہت برا ہوتی. یہ مودی سارا نوٹ بند کرا دیتی نا. پر ہم بھی